أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم خواتین و حضرات نماز میں سورہ فاتحہ شریف پڑھنے کے بعد یعنی جب اس کے ساتھ ضم سورت کرتے ہیں یعنی سورت کو ملاتے ہیں کوئی بھی قرآن مجید کی سورت جب ملاتے ہیں تو اس سورت کے ابتدا میں آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مستحب اور مستحسن ہے۔ الحمد شریف سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھنا سنت ہے اور الحمد شریف پوری پڑھنے کے بعد اس کے بعد جو ضم سورت کرتے ہیں قرآن مجید کی کوئی سورت ملاتے ہیں تو اس سورت کے ابتدا کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا مستحب اور مستحسن ہے۔ محترم خواتین و حضرات تبلیغ دین کی نیت سے میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے یوٹیوب اسلامی چینل کو سبسکرائب فرمائیں، یوٹیوب پہ کمنٹس کریں، لائک کریں۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔